Качи! Tá sendo de Sanskrit. Já não deixa ninguém chu. Boat khali hai kis pakan. Is it third one, chu? अभी भी लास्ट में है वो Thank you.
کوتی گئی یمن ہر کانہ ایکٹیویٹی چھس بہ ہنز ریکارڈ کران پتہ ہاو یمن پتہ کرنگ ننگ ریکارڈ دبا وچ ما ماچر کیا کرو کور کور اسو گم جان ہمارا یار میں نے آپ کو بولا تھا ٹیم پہ رکھو آپ نے پھر سے کرا کس نے کیا نہیں ابھی جب میں نے کیا تھا تو کسی نے پورٹریٹ بولا اوپر سے ٹی شرٹ ہی تو ڈالنی ہے کیا کرنا ہے اس کے جگہ نہا لیو یا ٹاول اوڑھ کے چلو ٹاول اوڑھو جہاں وہ ہے نا تو تمہیں صاف تک پہنو نیچے یہی پہ تو جا ادھر ہی اس میں نکل پورا بیچ ہے دیکھنا ہے اس کو